नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमारी दुनिया से बचाकर बीमारी मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज शुबानुल मुबारक की 3 तारीख है और बुध का दिन है। आज के दिन अल्लाह का ये नाम अपनी पांचों हाथ की पांचों उंगलियों पर ये वजीफा पढ़ लो और अपने मुकद्दर का सितारा चमका लो। जैसे ही आप पढ़ेंगे इस वजीफे को तो आपके मुकद्दर का सितारा चमक उठेगा और नामुमकिन भी मुमकिन हो जाएगा। इसको पढ़ें और पढ़कर अपने नसीब चमका ले और अल्लाह पाक के मोजज़ात को अपनी आँखों से देख ले, क्योंकि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ये जो रजब का महीना अल्लाह पाक का महीना है जो कि गुजर चुका है, और ये जो शब्बान का महीना है ये मेरा महीना है। तो ये प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना है। इसमें जो भी मांगना चाहते हो मांग लो, जो भी अपने मुकद्दर के सितारे चमकाना चाहते हो चमका लो, अपने नसीब बदलना चाहते हो बदल लो, अपनी किस्मतों को बदलना चाहते हो तो बदल लो, क्योंकि ये रब्बे कायनात के महबूब का महीना है। तो जो भी इस महीने में अपने रब्बे कायनात से हम मांगेंगे वो हमें अपने प्यारे महबूब के सदका से ज़रूर अता फरमाएगा। इस वजीफे को जैसे ही आपके पास ये वीडियो पहुंचे तो आप इस वजीफे को फौरन पढ़ लीजिएगा। आज के दिन ज़रूर पढ़ लीजिएगा, इसको मत छोड़िएगा। आपको इतना छोटा सा ये वजीफा है कि आपकी ज़िंदगी के इतने बड़े बड़े मसले हल हो जाएंगे, जो कि आपकी सारी ज़िंदगी में मुरादें पूरी नहीं हुई, हाजतें पूरी नहीं हुई, वो सब इस वजीफे को पढ़कर आजमा कर देख ले कि रब्बे कायनात अपने प्यारे महबूब के सदका से और अपने हुक्म से आपकी तकदीरों को बदल देगा, आपकी किस्मतों को बदल देगा इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अज़ीज़। मगर पुख्ता यकीन रब्बे कायनात पर रखना है। जब आप वजीफ़ा पढ़ने लगे तो अपने रब्बे कायनात पर पुख्ता यकीन रख के पढ़िएगा, क्योंकि कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी भी लाजमी रखिएगा और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि इन्नमल अमालू बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्जी मेहनत कर ले, जितनी मर्जी कोशिश कर ले, हमें उसका फल, उसका अजर नहीं मिलता। इसीलिए अच्छी नीयत रख के कीजिएगा, पुख्ता यकीन रख के कीजिएगा और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी लाजमी रखिएगा। आज इस महीने में तकदीरों के फैसले होते हैं। ये 15 तारीख शबान की आने वाली है, शब बरात, जिस रात हम इंसानों की तकदीरें लिखी जाएंगी, हमारी किस्मतें लिखी जाएंगी। जिसने पैदा होना है वो लिखा जाएगा, जिसने मरना है, जिसने बीमार होना है, जितनी दौलत मिलनी है, जो मुश्किलें आनी हैं, जो परेशानियां होनी हैं, तो वो उस रात लिखी जानी है। तो उस रात के आने से पहले पहले इस वजीफे को पढ़ के अपनी किस्मत को रब्बे कायनात से बदलवा लीजिए। अपने प्यारे महबूब का सदका देकर रब्बे कायनात से जिद करके अपनी तकदीरों को बदलवा लीजिए। रब्बे कायनात इंशाल्लाह अपने हुक्म से आपकी मुरादों को पूरा अता फरमाएगा।
اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجئے گا اور آگے بھی شیئر کر دیجئے گا تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. اور چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجئے گا اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیجئے گا تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اور کوئی مجھ سے اگر کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہوں یا کہ کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہوں یا کسی مسئلے کے لیے وظیفے کو پوچھنا چاہتے ہوں یا محفل میلاد کے لیے بلوانا چاہتے ہیں یا کہ قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں. جو میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں وہ واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے مجھ سے بات کر سکتے ہیں. اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں. اور وظیفہ کرنے سے پہلے آپ نے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام ضرور لکھیے گا تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر آپ کو وظیفہ کرنے کی بھی اجازت مل جائے گی. اور پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ توجہ کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کیجئے گا. ایسا نہ ہو کہ کوئی بات رہ جائے اور آپ کو پورا وظیفے کی سمجھ نہ لگے اور آپ نے اپنی طرف سے کسی وظیفے میں نہ تو کوئی لفظ کم کرنا ہے اور نہ زیادہ بڑھا کے پڑھنا ہے. اگر ہم اپنی طرف سے کم یا زیادہ بھی کر دیتے ہیں تو بھی ہمیں وہ اس کا اجر اس کا اثر نہیں ملتا. اس لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ وظیفے کو کیجئے گا. انشاءاللہ رب کائنات ہماری تقدیروں کو بدل دے گا انشاءاللہ العزیز. آپ نے کرنا اس طرح ہے کہ آپ اس دن میں 3 شعبان کے دن اس کو کسی بھی جگہ کسی بھی وقت بیٹھ کر سکتے ہیں. گھر میں، آفس میں، دفتر میں، مدرسے میں، مسجد میں، کہیں پہ بھی دکان پہ آپ بیٹھ کر سکتے ہیں. مگر جب وظیفہ کرنے لگے تو بالکل خاموشی، اطمینان اور توجہ کے ساتھ کرنا ہے. جب وظیفہ کرنے لگے تو اس کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ فون استعمال کرنا، نہ ہی اٹھنا ہے. یہ 1-1.5 منٹ کا وقت لگے گا اور ہماری زندگی بدل جائے گی. چاہے آپ جتنی بھی دولت رب کائنات سے مانگیں گے انشاءاللہ العزیز رب کائنات اپنے حکم سے آپ کو عطا فرمائے گا. اگر آپ اس وظیفے کو اپنی کسی بھی مقصد کے لیے کسی بھی مراد کے لیے کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں. اگر کوئی بیمار ہے اس کے لیے بھی کر سکتے ہیں، جن کی اولاد نہیں ان کے لیے بھی کر سکتے ہیں، یا جن کے پاس پیسے نہیں دولت نہیں وہ بھی کر سکتے ہیں، اور جن کے اپنے گھر نہیں وہ بھی کر سکتے ہیں. کسی بھی مقصد کے لیے آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں. دن میں آپ چاہیں تو 1 مرتبہ کر لیں، چاہے تو جتنی مرتبہ چاہیں آپ کر سکتے ہیں اس وظیفے کو. آج کے دن کیونکہ یہ دوبارہ سال کے بعد دن آئے گا تو آپ دوبارہ سال کے بعد ہی اس وظیفے کو کر سکیں گے. اگر آپ اس کو اس دفعہ کرتے ہیں تو اس کے معجزات جب آپ دیکھیں گے تو آپ دوبارہ اس دن کا انتظار کریں گے پورا سال، اور پھر اگلا سال آئے گا تو ہی ہم اس وظیفے کو دوبارہ پڑھ سکیں گے. کرنا اس طرح ہے کہ جہاں پہ بھی آپ بیٹھ کر پڑھنے لگے تو سب سے پہلے 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے. جو دل چاہے درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر بہتر ہے کہ درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ درود پاک 1 مرتبہ پڑھ لیں اور پھر وظیفہ شروع کر لیں. یا کریمو یا اللہ، یا کریمو یا اللہ، یہ اللہ پاک کے دونوں ناموں کو ملا کر جب پڑھیں گے تو 1 گنا جائے گا. اس کو آپ نے یا اللہ یا کریمو اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے. اس کے بعد حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، یہ قرآن پاک کی آیت ہے. اس کو آپ نے 15 مرتبہ پڑھنا ہے. اس کے بعد جیسے ہی آپ نے یہ پڑھ لیا اس کے ساتھ ہی سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ و بحمدہ، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے. سب سے پہلے آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے یا کریمو یا اللہ، یا کریمو یا اللہ، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے. اس کے ساتھ ہی آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اس کو آپ نے 15 مرتبہ 15 مرتبہ پڑھنا ہے. اس کے ساتھ ہی آپ نے سبحان اللہ و بحمدہ
اس کو بھی آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ اس کے بعد جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا وہی درود پاک اب پڑھ کے وظیفہ اب آپ کا مکمل ہو گیا، اور اب آپ نے اپنے رب کائنات سے دونوں ہاتھ رب کائنات کی بارگاہ میں بلند کر لینے ہیں، اور پھر اپنا مقصد، جس بھی مقصد کے لیے آپ نے اس وظیفے کو پڑھا ہے، اس کی دعا مانگنی ہے۔ اور جب دعا کرنے لگے تو مجھے بھی اپنی دعاؤں میں لازماً یاد رکھنا ہے، میرے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ رب کائنات سے یہ آپ ضد کر کے اپنی تقدیر لکھوائیں، اپنی مرادوں کو حاصل کریں، کیونکہ یہ مہینہ جو ہے یہ تقدیریں لکھے جانے والا مہینہ ہے۔ انشاءاللہ جو بھی اپنے رب کائنات سے محبوب کا صدقہ دے کر مانگیں گے وہ اپنے حکم سے آپ کو انشاءاللہ العزیز ضرور عطا فرمائے گا۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔